उस सिंपल मेजॉरिटी को एक इलेक्टेबल गवर्नमेंट में तब्दील करने के लिए किसने क्या किया? पहले 100 दिन के दौरान खान साहब ने फिर क्या किया? ऐसा क्या हुआ कि खान साहब मजबूर हो गए हफीज़ पाशा को लाने के लिए? सवाल ये है कि खान साहब आप आर्मी चीफ को क्यों मिलना चाहते हैं? इससे ये तासर मिलता है कि आप हैं तो सारा कुछ है, आप नहीं है तो फिर कोई भी नहीं है, यानी आपकी पार्टी भी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अशरफ सैल ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं मुल्क के पॉपुलर लीडर और सियासतदान एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। अच्छा, इमरान खान पर जो बात करने की ज़रूरत पेश आ रही है वो इसलिए कि हमारा जो यूट्यूब चैनल है और हमारी जो टीम है सोशल मीडिया की, अब्दुल मुकद्दम कामरान और हाशिम ज़हीर, इन्होंने पिछले 2-4 दिनों में एक हफ़्ते के दौरान कुछ इंटरेक्ट किया है आम कॉमन मैन के साथ, लोगों के साथ, बाहर मार्केटों में, बाज़ारों में, सड़कों पर। और अभी कल जो 1 मई को मज़दूर रैली हुई तहरीक इंसाफ की, ये उसमें भी गए। उस मौके के ऊपर इन्होंने बहुत सारे तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं उनसे गुफ्तगू की। ये जो गुफ्तगू हुई हमारी सोशल मीडिया टीम की कॉमन मैन के साथ, इस गुफ्तगू में एक चीज़ बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आई कि इस वक्त जो लोगों की एक अमूमी राय है वो यही है कि इमरान खान वो ना सिर्फ ये कि मकबूलियत के एतबार से आगे दिखाई दे रहे हैं, बल्कि नज़र आता है कि अगर इलेक्शन होते हैं, इंतखाबात होते हैं, तो उन इलेक्शंस और इंतखाबात में जो वोटिंग होगी उसमें भी खान साहब जो उनसे हैं वो एक नुमायाँ कामयाबी हासिल कर पाएंगे। ये जो सूरत हाल है, मैं ये समझता हूँ, और जिस तरह से ख़ास तौर पर जो खान साहब के जो सपोर्टर्स हैं, जो उनके साथ खड़े हैं लोग, जो उनकी रैलियों में जाते हैं, जो ज़मान पार्क में खड़े होते हैं, जो बनी गाला में आ जाते हैं, जो उनके साथ अदालतों में उनके साथ साथ जाते हैं, अदालत के गेट तक पहुंचते हैं, वो लोग जो उनसे हैं वो जिस तरह से कमिटेड हैं, वो बड़ी एक खान साहब के लिए बड़ी खुशी की बात होनी चाहिए। और उस कमिटमेंट के साथ मेरे लिए भी, और मैं समझता हूँ कि ये बड़ी अच्छी बात है, एक खुशगवार हैरत की बात है कि खान साहब के साथ जो मुंसलिक लोग हैं वो बहरहाल मामलात के ऊपर, गिरदोबेश के ऊपर, सियासी सूरत हाल के ऊपर गहरी नज़र रखते हैं और कोशिश करते हैं कि एक दलील के साथ और एक मंतक के साथ इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ अपनी जो वाबस्तगी है उसको साबित कर सकें। ये जो सूरत हाल है और ये जो कैफियत है खान साहब के सपोर्टर्स की, ये दरअसल खान साहब के लिए एक इम्तिहान भी है, एक आजमाइश भी है, उनकी सलाहियतों का इम्तिहान, कि उन्होंने एक लंबे अरसे के बाद 27 साल हो गए हैं खान साहब को सियासी मैदान में मुतहर्रक हुए और सियासी मैदान में काम करते हुए। इन 27 बरसों में खान साहब ने जो लोग हासिल किए हैं, जो लोग उनके साथ खड़े हैं, वो बड़े कमिटेड हैं और ख़ान साहब के साथ बड़ी कमिटमेंट के साथ, और उनमें से बहुत सारे लोग बड़ी दलील के साथ और मंतक के साथ तहरीक इंसाफ और ख़ान साहब को सपोर्ट करने की कोशिश करते हैं। ये जो एक असासा है खान साहब ने जो इकट्ठा किया है, इसको महफूज रखना, इसको तक़वियत देना और इसमें इजाफ़ा करना दरअसल एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा खान साहब के लिए। क्योंकि अगर हम प्रीवियस देखते हैं, पिछले 27 साल को देखते हैं, 1996 में खान साहब ने तहरीक इंसाफ का ऐलान किया था, एक पॉलिटिकल पार्टी का। खान साहब ने जिस तरह से तहरीक इंसाफ के ऊपर वर्क किया, मेहनत की, कोशिश की, आप भी जानते हैं, सारे लोग इस चीज़ को समझते हैं कि 1996 से लेकर 2011 तक तो तहरीक इंसाफ जो है वो खुद खान साहब के बकौल एक टांगा पार्टी थी। यानी इतने ही लोग थे जितने के टांगे में सवारियां आ सकती हैं, 5-6 लोग उनके साथ होते थे, वो भी कोई आ गए, कोई चले गए, कोई इस तरह की सूरत हाल थी। और फिर उसके बाद खान साहब सबसे ज़्यादा अच्छी तरह से इस चीज़ को समझते हैं कि 2011 का जो उनका जलसा था, 31 अक्टूबर 2011 को मीनार पाकिस्तान में, जिसका वो बहुत ज़िक्र करते हैं और चैलेंज करते हैं अपने सियासी मुखालफिन को, ख़ास तौर पर नवाज़ शरीफ को, कि वो एक ही जलसा करके दिखा दें, मीनार पाकिस्तान एक दफ़ा भर के दिखा दे तो मैं मान जाऊंगा उनको। लेकिन वो जो मीनार पाकिस्तान भरा था 31 अक्टूबर 2011 को, रातों रात, उससे पहले तक कोई ऐसा 2-4 महीने पहले तक अगर आप देखें हिस्ट्री तहरीक इंसाफ की तो कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन फिर 2011 में मीनार पाकिस्तान खान साहब ने भर दिया। वो मीनार पाकिस्तान जो भरा था ना, उस मीनार पाकिस्तान के भरने के पीछे जो अवामल थे और जो अवामल रहे उसके बाद इमरान खान की मकबूलियत में, उन अवामल को खान साहब को चाहिए कि उनकी सर्विसेज को और उनके करैक्टर को तस्लीम करें, किसी भी अच्छे या बुरी शक्ल में। वो जनरल शुजा पाशा हों
یا اس کے بعد ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں موجود طاقتور جو انڈر کرنٹ پاورز ہیں وہ ہوں۔ پھر ہم نے یہ دیکھا کہ 2011 کے بعد خان صاحب کو جو ایک مقبولیت ملی، اس مقبولیت میں گریجولی اضافہ ہوتا چلا گیا۔ الیکشن ہوئے 2013 کے، ان الیکشنز میں نون لیگ جیت گئی، خان صاحب کی پارٹی کو ووٹ ملے اور ان کی سیٹس بھی آئیں۔ پھر انہوں نے چند 4 سیٹوں کے اوپر ری الیکشن کا یا پولنگ کھولنے کا مطالبہ کیا، وہ مطالبہ پھر بعد میں لانگ مارچ پر تبدیل ہو گیا، اور لانگ مارچ جون سا ہے وہ دھرنے میں بدل گیا، اور دھرنا جون سا ہے وہ ملک کی تاریخ کا طویل ترین دھرنا بن گیا۔ لیکن 2011 سے 2018 تک یہ جو 7 سال ہیں، یہ خان صاحب کے بڑے اگریسو پالیٹکس کے ساتھ ساتھ بڑے جوش والے، انہوں نے اپنے سیاسی مخالفین، خاص طور پر جو حکومت تھی مسلم لیگ نون کی، اس کو انہوں نے بہت ڈائریکٹ ٹارگٹ کیا۔ اور خان صاحب کو ان 7 سال کے اوپر بھی ایک نظر ڈالنی چاہیے کہ ان 7 سال کے دوران جو انہوں نے گفتگو کی، جس قسم کا ایٹیچیوڈ انہوں نے دکھایا اور جس قسم کی سیاسی اپروچ کا انہوں نے مظاہرہ کیا، وہ کہاں تک ٹھیک تھی اور کہاں تک ٹھیک نہیں تھی۔ اس کے اوپر خان صاحب کو سوچنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے، جو سیاسی استحکام ہے، اس حوالے سے خان صاحب کی گفتگو، خان صاحب کی باڈی لینگویج، خان صاحب کے الفاظ، خان صاحب کا لب و لہجہ اور خان صاحب کا انداز سیاست کیسا رہا، اس کے اوپر خان صاحب کو اب آ کر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ میں آگے جا کر بتاؤں گا کہ کیوں ضرورت ہے۔ ویسے ضرورت تو ہر لمحے ہوتی ہے، لیکن اب آ کر جو ضرورت ہے اس پر ہم بات کرتے ہیں۔ پھر 2018 آ گئے۔ 2018 میں خان صاحب جو تھے ان کی پارٹی جیت گئی، سمپل میجورٹی کے ساتھ جیت گئی۔ اس سمپل میجورٹی کو ایک الیکٹیبل گورنمنٹ میں تبدیل کرنے کے لیے کس نے کیا کیا، خان صاحب کو اس کا بھی سب سے اچھی طرح سے پتہ ہے۔ جہانگیر ترین ہوں یا علیم خان ہوں، یہ بات کہی جاتی ہے کہ وہ خان صاحب کے ATM کارڈز تھے، اور جس طرح سے جہاز استعمال ہوا ترین صاحب کا، اور جس طرح سے الیکٹیبلز کو تحریک انصاف میں شامل کیا گیا، یا وہ ہوئے اور یا پھر ان کو ہانک کر تحریک انصاف کا حصہ بنایا گیا، کوئی 50-60 لوگ تھے جن کو تحریک انصاف کے ساتھ شامل کیا گیا۔ یہ جو سارا کچھ ہوا، اس کے بارے میں بھی خان صاحب کو پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ آگے پھر الیکشن آنے ہیں تو خان صاحب کو ذرا سوچ سمجھ کے اپنی پالیسی طے کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو الیکٹیبلز تھے، جب خان صاحب کی وہ پاکٹ میں آ گئے اور خان صاحب نے حکومت بنا لی، تو پھر 2018 سے لے کر 2022 تک جو انہوں نے کام کیے خان صاحب نے اپنی حکومت کے دوران، وہ بھی خان صاحب کو ان کے اوپر ایک فلیش بیک ڈالنا ہوگا، ان پر بھی ایک نظر ثانی کرنی ہوگی کہ اس میں کیا ٹھیک تھا اور کیا غلط تھا۔ جیسے خان صاحب 2011 سے 2018 تک پورے یقین کے ساتھ لوگوں کو اس بات کی تسلی دلاتے رہے کہ جیسے ہی میں اقتدار میں آؤں گا تو 100 دن کے اندر اندر ملک کی قیا پلٹ جائے گی، غریب آدمی جو ان سے ہے وہ خوشحال ہو جائے گا، ملک کی جو اقتصادیات ہے اس کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ وہ یہ بھی کہتے رہے کہ پچھلی حکومتوں نے کوئی 25,000 ارب کا قرض لے لیا اور ہم یہ ایسا نہیں کریں گے، ہم اس طرح سے نہیں کریں گے، اکانومی سے لے کر سیکیورٹی تک اور عام آدمی کے حالات سے لے کر معاشی سماجی خوشحالی تک بہت ساری باتیں خان صاحب نے کیں، اور یہ بھی کہا کہ پہلے 100 دن مجھ سے پوچھا نہ جائے۔ پہلے 100 دن کے دوران خان صاحب نے پھر کیا کیا، اور اکارڈنگ ٹو ہم جو ان کے پاس پوری تیار ٹیم تھی جو ملک کے حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے بالکل تیار کھڑی تھی جمپ کرنے کے لیے، اور جیسے ہی حکومت خان صاحب کو ملی تھی اور چیزیں ایسے کر کے بدل جانی تھی، اس ٹیم نے کیا کیا۔ ایسا کیا ہوا کہ خان صاحب مجبور ہو گئے حفیظ پاشا کو لانے کے لیے، اور پھر خان صاحب مجبور ہو گئے شوکت ترین کے ساتھ انگیج ہونے کے لیے۔ ان چیزوں پر خان صاحب کو غور کرنا پڑے گا۔ خان صاحب کو اس حوالے سے دیکھنا پڑے گا کہ 2018 کے الیکشن میں، 2018 سے پہلے اور 2018 کے بعد اپنی حکومت کے دورانیے میں ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور خاص طور پر فوجی قیادت کے ساتھ کیسے تعلقات رہے، جن کا اب خان صاحب بڑے دھڑلے سے ذکر کرتے ہیں۔ خاص طور پر ایکس آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے بارے میں وہ جو گفتگو کرتے ہیں، اس کے اوپر خان صاحب کو بہت ہی ایک الگ زاویے کے ساتھ سوچنے کی ضرورت ہے۔ خان صاحب کو یہ بات سوچ لینی چاہیے۔ دیکھیں آج وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی جو موجودہ آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر، وہ مجھ سے مل نہیں رہے، اب میں کہ ان کے پاؤں میں پڑ جاؤں، میں اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ خان صاحب آپ آرمی چیف کو کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ جب آپ نے ایکس آرمی چیف جنرل باجوہ کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کی، اور جب آپ نے ان کے اوپر یہ ایلیگیشن کیے کہ پورے 3.5 سال 4 سال کے دوران جب آپ پرائم منسٹر رہے، انہوں نے تو آپ کو کچھ کرنے نہیں دیا،
اور آپ پتہ نہیں کس مجبوری کے تحت آپ نے بہت زیادہ خودی کا بھی نعرہ بلند کیا. آپ نے یہ بھی کہا کہ ہم کسی کی غلامی نہیں کریں گے. آپ نے یہ بھی کہا کہ میں کسی کو مانتا ہی نہیں ہوں. اور آپ بہت زیادہ بڑے بڑے آپ نے دعووں اور نعروں کے ساتھ حکومت لی. لیکن جب حکومت سے باہر چلے گئے تو جس طرح کی آپ گفتگو کر رہے ہیں اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ صرف حکومت کے لیے آپ نے بڑی ہی بے بسی کا مظاہرہ کیا. اور جنرل باجوہ کے سامنے ایک اپنے اصولی موقع پر سٹینڈ لینے کی بجائے آپ نے ان کی ہر بات کو مانا بقول آپ کے جو کہ غلط تھی. جبکہ جس دوران آپ دونوں موجود رہے اس دوران میں آپ نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کی, آرمی چیف کو ڈیموکریٹک فرینڈ قرار دیا. تو یہ جو چیزیں ہیں نا انہیں اب آپ کو غور کرنا ہوگا, خاص طور پر اس نقطے پر غور کرنا ہوگا کہ آپ موجودہ آرمی چیف کو کس نقطے کی بنیاد پر کس موقف کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں. اپیرنٹلی تو یہی ہے, بظاہر تو یہی ہے نا کہ آپ اقتدار میں آنا چاہ رہے ہیں اور اقتدار میں آنے کے لیے ان کے ساتھ آپ کو انگیجمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن کیا ایک جمہوریت پسند شخص کو اقتدار میں آنے کے لیے کسی بھی غیر جمہوری قوت اور طاقت سے مدد لینے کی کوشش کرنی چاہیے؟ یہ سوال ہے, آپ نے اس پر غور کر. یا تو آپ بات نہ کریں, اپنے آپ کو اس طرح کا ڈکلیئر نہ کریں, یا پھر اگر ڈکلیئر کرتے ہیں تو پھر اپنے آپ کو اس کے مطابق کھڑا کریں, اپنے کریکٹر کو اس کے مطابق اسٹیبلش کریں. پھر 2022 کے بعد خان صاحب آپ اقتدار سے باہر ہو گئے, یہ بہت برا ہوا. میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا. آپ کو 5 سال کے لیے لوگوں نے ووٹ دیا تھا, وہ ووٹ پر اپوزیشن ٹرسٹ کر رہی تھی یا نہیں کر رہی تھی, لیکن آپ بہرحال 5 سال کے لیے منتخب ہوئے تھے. آپ کو 5 سال پورے کرنے کا موقع دیا جانا چاہیے تھا. موجودہ اتحادی حکومت نے, اس وقت کی اپوزیشن نے بہت غلط فیصلہ کیا, بہت غلط کمٹمنٹس کی. بہرحال آپ اقتدار سے باہر آ گئے, لیکن اقتدار سے باہر آنے کے بعد جس طرح سے اقتدار سے نکالنے کا آپ کو اقتدار سے نکالنے کا فیصلہ جو تھا وہ غلط تھا. میں یہ سمجھتا ہوں, اور بہت سارے میرے جیسی سوچ کے لوگ یہ خیال کرتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ اقتدار سے باہر آنے کے بعد آپ کا رویہ, آپ کا طرز عمل, آپ کی سیاسی سوچ اور اپروچ کسی بھی لحاظ سے میں اس کو اسٹیٹس مین اپروچ نہیں کہہ سکتا. ایک سیاستدان, ایک میچور اور پختہ سیاستدان کی سوچ قرار نہیں دیا جا سکتا. اس دوران آپ نے جو بھی سٹیپس لیے, مثلا آپ قومی اسمبلی سے باہر آ گئے, آپ لوگوں کو نہیں آنا چاہیے تھا. اگر آپ ڈیموکریٹک ہیں تو آپ کو پارلیمنٹ میں رہ کر اپنی فائٹ جاری رکھنی چاہیے تھی. اس چیز کو آپ آج کل محسوس بھی کر رہے ہیں. پھر آپ نے ضد کر کے, شور مچا کے, اپنا پریشر ڈال کے پنجاب میں خاص طور پر اور کے پی میں جو صوبائی اسمبلیاں تھیں ان کو ڈیزالو کرایا. چودھری پرویز الہی آپ کو انڈر دا ہینڈ یہ مشورہ دیتے رہے کہ آپ یہ دونوں صوبائی اسمبلیاں مت ڈیزالو کریں, لیکن آپ نہیں مانے. آپ نے اسمبلیاں جو تھیں ان کو ڈیزالو کرایا. یہ آپ کی دوسری سنگین غلطی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں آپ کی پارٹی کو اکثریت حاصل تھی. عدم اعتماد تو آپ پر آ رہا تھا, نکالا تو آپ کو جا رہا تھا. تو ذرا دل بڑا کرتے, تھوڑا سا حوصلہ کر لیتے, قومی اسمبلی میں سٹے کرتے. وہاں پہ شاہ محمود قریشی کو یا اسد عمر کو یا کسی اور اپنے جسے کہہ لیں پارٹی لیڈر کو ایز پرائم منسٹر لاتے سامنے. جیسے پیپلز پارٹی کے دور میں جب یوسف گیلانی جو ان سے ہیں ان کو ہٹا دیا گیا تو راجہ پرویز اشرف کو پیپلز پارٹی لے کر آ گئی, وہ باہر نہیں نکلے. نواز شریف کے دور میں, ابھی آپ کی دور حکومت سے پہلے, جب نواز شریف کو نااہل قرار دے دیا گیا تو پھر ان کے بعد یہ شاہد خاقان عباسی کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا. لیکن نون لیگ جو سی ہے اس نے اسمبلیوں سے ریزائن نہیں کیا. آپ نے فٹافٹ اسمبلیوں سے ریزائن کیا. اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ آپ ہیں تو سارا کچھ ہے, آپ نہیں ہے تو پھر کوئی بھی نہیں ہے. یعنی آپ کی پارٹی بھی نہیں ہے, آپ کے ایم این ایز بھی نہیں ہے. آپ نے ان کو بھی ساتھ لے کر چلے گئے, ہم تو ڈوبے ہیں صنم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے. یہ کون سی سیاسی حکمت عملی ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ آپ نے کوئی سیاسی تدبر اور فراست کا مظاہرہ کیا. آپ کو قومی اسمبلی نہیں چھوڑنی چاہیے تھی. آپ ہی کو نکالا جا رہا تھا نا, ایز اے پرائم منسٹر الگ کیا جا رہا تھا. تو آپ وقتی طور پر اگلے 1.5 سال کے لیے آپ کسی بھی دوسرے لیڈر کو ایز اے پرائم منسٹر نامزد کرتے اور خود لیڈ کرتے چیزوں, ان کو گائیڈ کرتے جیسے باقی پارٹیز نے کیا. لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. آپ قومی اسمبلی سے ہی باہر آئے, اور نہ صرف یہ کہ قومی اسمبلی سے باہر آئے, آپ نے پنجاب اسمبلی کو بھی کوئٹ کیا, آپ نے خیبر پختونخوا اسمبلی کو بھی کوئٹ کیا. ذرا سوچیں, قومی اسمبلی میں یعنی مرکزی حکومت
पंजाब हुकूमत और KP हुकूमत, 3 हुकूमतें आपके पास थी। मुल्क का को तकरीबन आप कह सकते हैं कि 70% एरिया जो उनसा था, इलेक्टेड लोग जो उनसे थे वो आपके पास थे। आपने उन सबको लात मार दी, छोड़ दिया सबको। ये कौन सी हिकमत अमली थी? फिर जिस मकसद के लिए छोड़ा, मतलब आपने कहा कि जी मैं कौमी असम्बली से निकल गया हूँ, हम पंजाब असम्बली को भी तोड़ रहे हैं, हम खैबर पख्तूनख्वा भी तोड़ रहे हैं, तो क्या होगा, ये इलेक्शन कराएंगे। तो इलेक्शन तो आज तक नहीं हो सके। इसका मतलब ये हुआ कि आप के फैसले वो गलत थे। अब आप एक अपना प्लान B लेकर भी बैठे हुए हैं कि अगर ये इलेक्शन नहीं कराते हैं तो फिर दोनों सूबाई असम्बलियों को ये बहाल करें और कौमी असम्बली में वापस आने की इजाज़त दीजिए। कैसी अजीब सी सूरत हाल है। इसका मतलब है कि आप विजनरी नहीं है क्या? आप दूर तक नहीं सोचते हैं। और फिर आप ये भी कहते हैं कि मुझे जनरल बाजवा ने कहा था, कोई ये कह रहा है कि आपको जस्टिस निसार ने कहा था। तो आप दूसरों के कहे की बातें और उनकी यकीन दहानियों पर ये काम करते हैं। ऐसा मत करें। आप यकीन जाने, आपको पता होना चाहिए लोग आप पर बहुत बड़ा ट्रस्ट कर रहे हैं। उस ट्रस्ट में जिसे कह रहे हैं लोग आपको बहुत बड़ा लीडर मान रहे हैं, आप अपने आप को उसके मुताबिक साबित करें, प्रूव करें अपने आप को उसके मुताबिक। ये बड़ी मैं हमदर्दाना तरीके से आपके साथ बात कर रहा हूँ। आगे आ जाए। आपने दोनों सूबाई असम्बली में ख़त्म कर दी, आपने कौमी असम्बली भी ख़त्म कर दी, नतीजा कुछ नहीं निकला, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और तीसरी एक और बात, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर ये असम्बलियों के इलेक्शन हो भी जाते हैं तो क्या आप समझते हैं कि हर किस्म के रिज़ल्ट जो आपके हक़ में नहीं, अगर कोई नहीं आते हैं तो वो उनको भी मान लेंगे आप? और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो एक हैसियत और अहमियत है, आप उसको भी ऑन करने को तैयार नहीं है। तो ये किस किस्म का रवैया है? और आप ज़रा देखें कि 2011 से अब 2023 हो गया है। 12 वर्षों में आपने मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम के लिए क्या किया? और जब सियासी इस्तेहकाम नहीं है तो डेफिनेटली हर शोबा ज़िंदगी उससे मुतासर होगा। आप मईशत की बात करते हैं, लेकिन मईशत की ख़राबी में और मुआशी मसाइल पैदा करने में क्या आपके अंदर इतनी ज़रूरत और हिम्मत है कि अपने किरदार को और अपनी गलतियों को आप ऑन कर सकें? बाकियों की गलतियां तो ठीक है, क्या आप में ये एक्स्ट्रा ऑनरी क्वालिटी है कि आप अपनी गलती को कबूल कर सकें? या महज ज़ुबानी कलामी हद तक ये बातें हैं कि रियासत मदीना और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के हवाले से गुफ्तगू और सहाबाए किराम अजमाइन के हवाले से गुफ्तगू, लेकिन अमली तौर पर क्या है? अमली तौर पर ऐसा नहीं है। फिर आप ये देखें कि आप जितने ज़ोर शोर के साथ एक बात कह रहे होते हैं, उतने ही ज़ोर शोर के साथ उसमें आप यू टर्न भी ले लेते हैं। ये एक बड़ा हैरान कुन मसला है। मसलन आपने अपने इक़्तिदार के ख़ात्मे के बाद ये बात कही कि वो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है जिसमें अमेरिका डायरेक्ट इन्वॉल्व हुआ, और उसके बाद अमेरिका को मनाने के लिए और अमेरिका के साथ मामला तय करने के लिए आपने क्या कुछ नहीं किया और क्या कुछ नहीं कहा। ये क्या है? फिर आप ये भी कहते हैं कि ये जो हुकूमत है, ये जो ख़त्म की गई है, ये जनरल बाजवा का हाथ था। उसके बारे में आप जो गुफ्तगू करते हैं वो भी एक अजीब गुफ्तगू है, वो भी एक बहुत ही एक नाकाबिल फ़हम सी बात है। फिर आप लंबे अरसे तक 2022 तक, इवन चंद हफ्ते पहले तक, आपने अपोजिशन को चोर, डाकू, जो आपके ओपोनेंट्स हैं, पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं, पता नहीं क्या क्या कुछ करा दी। उनसे हाथ तक मिलाना आपको गवारा नहीं था। अब आप उनके साथ मुज़ाकरात में भी इंगेज हैं। चले, अच्छी बात है, देर से ही सही अगर आप इस बात को समझे हैं और आपकी पार्टी में ये चीज़ आई है कि डायलॉग होना चाहिए, अच्छी बात है, डायलॉग करें, लेकिन अब उसको ज़रा थोड़ा सा एक कॉम्प्रीहेंसिव वे में ज़रा आगे लेकर जाएं, थोड़ा सा आगे बढ़ाएं इन चीज़ों को। ये सारी बातें मेरे ज़हन में इसलिए आ रही हैं, ये सारा कुछ मैं इसलिए कह रहा हूँ आपसे कि आप के चाहने वाले, आपसे मोहब्बत करने वाले, आपको वोट देने के लिए जिन लोगों ने तहैया किया, वो आपको एक बहुत बड़ा लीडर मानते हैं। अगर वो आपको बहुत बड़ा लीडर मानते हैं तो मेरी आपसे एक गुजारिश है कि अपने किरदार से, अपने कॉल और फेल से, अपने गुफ्तगू से, अपने इरादों से इस चीज़ को साबित करें। कल को जब इक़्तिदार आपके पास आ जाता है
تو اس اقتدار کو آپ نے کیسے سنبھالنا ہے اور اس اقتدار کو آپ نے اپنے ووٹرز کی توقعات میں کیسے کنورٹ کرنا ہے، ان کی توقعات کو پورا کرنے میں کیسے کنورٹ کرنا ہے، اس کے بارے میں ابھی سے سوچنا شروع کر دیں۔ کل کو یہ نہ کہیے گا کہ وہ فلاں ہو گیا، مجھے تو فلاں نے یہ کہہ دیا تھا، پھر یہ بات ہو گئی تھی، وہ اس طرح سے ہو گیا تھا۔ یہ چیزیں جو سی ہیں نا، ان سے باہر نکل جائیں۔ آپ کو جتنا بڑا ایک ٹرسٹ اور اعتماد ملا تھا نا قوم کا 96 میں، اور اس سے پہلے 92 میں، اور اس سے پہلے آپ کے کرکٹ کیریئر میں سارے میں، آپ کو چاہیے تھا اس ملک کے اندر ایک ایجوکیشن انقلاب کی کوشش کرتے، تعلیمی انقلاب کی۔ آپ کو چاہیے تھا کہ لوگوں کے سوچ اور شعور میں حقیقی سیاسی تبدیلیاں پیدا کرتے۔ آپ نے اس کے لیے کوئی سنجیدہ کوشش نہیں کی ہے، اگر نہیں کی تو اب کر لیں۔ آپ کے لیے لکی پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کے ماننے والے، آپ کے چاہنے والے، آپ کو فالو کرنے والے بڑے دل سے، خلوص نیت سے ان باتوں پر بھی دلیل دیتے ہیں، ان باتوں پر بھی زور دیتے ہیں جو باتیں شاید آپ بھی اپنی زبان سے کلیئر نہ کر سکیں۔ تو آپ محض سیلف سینٹرڈ سیاست سے باہر نکلیں، آپ اپنی ذات سے اوپر اٹھیں، اپنے ملک، اپنی قوم اور اپنے معاشرے، اپنے لوگوں، ان کی اقتصادیات اور ملکی معاملات کو اپنے سے اوپر رکھیں۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ قانون کی بالادستی ہونی چاہیے تو عملی طور پر ایسے ثبوت دیں کہ واقعتاً ملک میں قانون کی بالادستی ہو۔ مجھے بھی آپ سے بہت ساری توقعات ہیں، بہت سارے لوگ آپ سے بے پناہ توقعات رکھتے ہیں، اور میں یہ چاہوں گا کہ آپ اپنے کردار کو اس طرح سے یو ٹرن میں لے کر جائیں کہ وہ جو توقعات ہیں وہ بہت ہی احسن انداز میں، بہت ہی شاندار طریقے سے، بہت کم عرصے میں پوری ہوتی ہوئی دکھائی دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، باقی انشاءاللہ ہم پھر اگلے ولاگ میں مزید کو بات کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے بارے میں سوچتے رہیں، پاکستان کے لیے کچھ کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔